بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أهب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبتش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس عبدي المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رواه البخاري. درود شريف پڑھیے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم برحمتك أصلح لي شاني كله. دوستو بزرگو، حق تعالی سے دعا ہے کہ اللہ پاک جل مجدہ محض اپنے فضل سے، لطف سے، عنایت سے، مہربانی سے، اپنے کرم سے ہم سب کو کمال ایمان عطا فرما دے، کمال ایمان کے ساتھ ساتھ کمال تقوی عطا فرما دے، اور اپنا کمال قرب بھی عطا فرمائے. دوستو، یہ حدیث کئی ہفتے سے تلاوت ہو رہی ہے اور اس پہ تھوڑی سی بات بھی ہو چکی ہے. پچھلے ہفتے یہ بات ہوئی تھی کہ موت کیا ہے، اس سلسلے میں آپ کے سامنے بات آئی تھی کہ موت کوئی معدوم چیز نہیں ہے، بلکہ موت ایک بہت بڑی حقیقت ہے، اور یہ جو ہماری زندگی ہے اس زندگی سے زیادہ اللہ والوں کے لیے موت کی حقیقت ہے. اسی لیے حق تعالی نے اپنے قدرت کی دلیل جب دی ہے تو موت کو مقدم کر دیا ہے حیات پر. الذی خلق الموت والحیات، اس پر تفصیلی کلام ہو چکا ہے. آپ سے میرا وعدہ پچھلے ہفتے یہ ہوا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا کہ اے اللہ، اللہم حبب الموت، یا اللہ موت کو محبوب کر دے. کس کے لیے؟ الذی یعلم انی رسول اللہ، جو مجھ شخص یقین کرتا ہو اس بات کا کہ میں آپ کا رسول برحق ہوں، اس شخص کے لیے موت کو محبوب بنا دیجیے.
یعنی زندگی کے مقابلے میں موت محبوب ہو جائے. ایک روایت. دوسری روایت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے کتابوں میں ملتی ہے کہ لا يتمنین احدکم الموت, تم میں سے کوئی شخص موت کی تمنا نہ کرے. ٹھیک ہے دوستو, دو روایت. تیسری روایت جو میں نے آپ کو سنائی تھی کہ اللہ پاک نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دعا کی تلقین کی تھی, تفصیل بتا دیا تھا میں نے. میں تو پیچھے دو تھوڑا اس لیے واپس آتا ہوں کہ دونوں میں پچھلے جمعہ میں اس جمعہ میں مناسبت ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا تھا کہ جب کبھی بھی نماز پڑھ لیا کیجئے تو نماز کے بعد فوراً ایک دعا مانگا کیجئے. کیا؟ اللہم انی اسالک فعل الخیرات و ترک المنکرات و حب المساکین و ان تغفر لی و ترحمنی و اذا اردت بعبادک فتنتا فاقبضنی الیک غیر مفتون و فی روایت و اذا اردت بقوم فتنتا فاقبضنی غیر مفتون. تو ایک روایت کہہ رہی ہے کہ موت محبوب ہے, ایک روایت کہتی ہے کہ موت کی تمنا نہ کرو. ٹھیک ہے دوستو, ایک روایت سے یہ پتا لگ گیا کہ اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا مانگنے کے لیے کہ جب کبھی بھی اللہ کی طرف سے کوئی فتنے کا نزول ہو تو اللہ تعالیٰ اس فتنے میں مبتلا کیے ہوئے اس شخص کو صحیح سلامت اٹھا لے. میں نے آپ سے وہ بھی نقل کیا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام نے بھی دعا مانگی ہے کہ ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین, اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے دعا مانگی ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا. اس کی بھی وضاحت میں نے کر دی تھی آپ سے. اللہ تعالیٰ فتنے سے ہم سب کو بچا کے رکھے. فتنہ ایک لفظ ہماگیر ہے, جامع لفظ ہے, کچھ بھی بلا فتنے میں داخل ہے. اللہ تعالیٰ فتنے میں مبتلا نہ کرے, نہ ایمان کے فتنے میں مبتلا کرے, نہ اعمال کے فتنے میں مبتلا کرے, نہ جان کے فتنے میں مبتلا کرے, نہ مال کے فتنے میں مبتلا کرے, نہ عزت کے فتنے میں مبتلا کرے, نہ آبرو کے فتنے میں مبتلا کرے, نہ عرض اور دوسری چیزوں کے فتنے میں مبتلا کرے. اچھا بابا, اب آگے چلیے. تو ایک حدیث کہہ رہی ہے کہ موت کی تمنا نہ کی جائے, دوسری حدیث تھوڑی سی عقدہ کشائی کرتی ہے, مضمون کو کھولتی ہے کہ معلوم یہ ہوا کہ مصیبت, پریشانی, غور سے سن لیجئے گا, مصیبت, پریشانی, بلا, آفات, ان چیزوں کی وجہ سے انسان موت کی اگر تمنا کرتا ہے, مصیبت میں گر گیا, ٹھیک ہے, اس وقت دعا کرتا ہے کہ یا اللہ مجھے موت دے دے تو, یہ شریعت میں محبوب نہیں ہے. سمجھ گئے؟ موت کی تمنا مصیبت کے وقت کرنا محبوب نہیں ہے, یہ پیش سیوے اولیاء نہیں ہے. موت, پریشانی آئی, مصیبت گر گئی, مصیبت کو جھیل نہیں سکتا ہے یہ, تو اب تمنا کر رہا ہے گویا کہ راہ فرار اختیار کر رہا ہے کہ یا اللہ تو مجھے موت دے دے. حدیث میں اس کی ممانعت آئی جس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا يتمنین احدکم الموت, موت کی تمنا تم میں سے کوئی شخص نہ کرے. ایک بات, فتنہ نازل نہیں ہوا اور فتنہ آیا نہیں, اس سے پہلے ہی سلامتی کے عالم میں اللہ سے یہ دعا کر رہا ہے کہ یا اللہ آپ فتنہ جب اپنے بندے پر نازل کیجئے گا تو پتہ نہیں اس فتنے میں میرے قدم جمے یا نہ جمے, میں ثابت قدم رہ سکوں یا نہ رہ سکوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو حدیث میں فرمایا کہ فتنے کے نازل ہونے سے پہلے اللہ کے پاس آنے کی تمنا کیجئے, وہ ابتلاء فتنہ سے پہلے پہلے ہے. اس کی ہر شخص کو اجازت ہے کہ اس موت کی تمنا کر سکتا ہے کہ یا اللہ فتنے میں مجھے گرفتار نہ کیجئے گا. اور فتنہ نازل ہونے سے پہلے پہلے جیسے حدیث میں ہے وَإِذَا أَرَدْتَ بِعِبَادِكَ فِتْنَةً فَاقْبِضْنِي إِلَيْكَ غَيْرَ مَفْتُونٍ, یا اللہ
فتنہ نازل ہونے سے پہلے پہلے بغیر فتنے میں مجھے مبتلا کیے ہوئے عافیت کے ساتھ اپنے پاس بلا لیجئے گا. دو بات ہو گئی. تیسری چیز اب سمجھئے, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہود کے ایک گمان باطل کی تردید کی ہے موت کے ذریعے, اور اس کو سمجھنے سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں آپ آ جائیے تو بات بہت آسانی سے سمجھ میں آ جائے گی. روم کے جاسوس آ گئے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فدائیت کو دیکھنے کہ یہ محمد الرسول اللہ جو مبعوث ہوئے ہیں یہ ایک دم آنن فانن جزیرت العرب پر کیسے چھا رہے ہیں, ان کو اتنا جلد غلبہ کیوں حاصل ہو رہا ہے. تو جاسوس آ گیا, غالباً روایت کے مطابق ظہر کی نماز کا وقت ہے, ظہر کی نماز کا وقت ہے. اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کرا رہے ہیں. ابو داؤد کی روایت کے مطابق صحابہ وضو کا پانی ہاتھ میں لے لیتے ہیں اور کوئی چہرے پہ لگا رہا ہے, کوئی جسم پہ لگا رہا ہے, کوئی سر پہ مل رہا ہے. پانی تو پانی, آپ کا بساک جس کو آپ تھوک کہتے ہیں یہ بھی آپ پھینکنا چاہتے ہیں, تو صحابہ فدائیت کی بنیاد پر. دیکھو دوستو, ایک ہے شرعی مسئلہ وہ الگ ہے اور ایک ہے فدائیت, کسی کی محبت میں اپنے آپ کو بھلا دینا, فدا کر دینا. صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے حب رسول میں اپنے آپ کو کھو دیا تھا, ان کا اپنا کوئی مقام نہیں تھا. تو صحابہ لے کر کے چہرے پہ مل لیتے. ایک تو جاسوس نے یہ کیفیت دیکھی, دوسری کیفیت یہ دیکھی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشکیل کرتے ہیں جہاد میں جانے کے لیے تو ہر شخص چاہتا ہے کہ میرا نام پہلے آئے, حالانکہ معلوم ہے کہ میدان کارزار میں سودا کس کا ہوگا, جی گردن کا سودا ہوگا, اور موت کے مقابلے میں حیات زندگی ہر شخص کو ہر دل عزیز ہے, حتیٰ کہ موسیٰ ابن عمران کو بھی ہر دل عزیز تھی, جب ہی تو ملک الموت آئے تھے تو تھپڑ مار دیا تھا تو ان کو بھی محبوب تھی. لیکن اصحاب پیغمبر کا حال یہ دیکھتا ہوں کہ حضور کسی کا نام لیتے ہیں تو نام لینے سے پہلے پہلے وہ اپنی جان کو فدا کرنے کے لیے اللہ کے راستے میں قربانی دینے کے لیے تیار ہے. گویا کہ ہر شخص موت کو آسانی کے ساتھ شربت روح افزا کی طرح پینے کے لیے تیار ہے. سمجھ گئے. یہ گیا, جانے کے بعد جب رپورٹ دی ہے اس نے اپنے حاکم کو تو کیا کہا, ساری باتیں جب نقل کی تو اس میں یہ بھی کہا کہ اس قوم کا مقابلہ دنیا کی کوئی قوم نہیں کر سکتی ہے, تم جس طرح شراب کو بھٹی میں ڈالے ہوئے ہو اور تم کو جتنی شراب سے محبت ہے, اصحاب محمد کو اپنی جان اللہ کے لیے قربان کر دینا اس سے زیادہ پسندیدہ ہے. یعنی تمہارے شراب کے محبت کے مقابلے میں ان کو اپنی جان جانے جانا کو دینا آسان ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ کچھ لوگوں کو موت پسند بھی ہے, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہود کی تردید کی. کیا تردید کی؟ قل یا ایھا الذین ہادوا, اے یہودیو, ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. کہ اے یہودیو, تم جو یہ کہتے ہو کہ تم لوگوں کے درمیان اللہ کے ولی ہو, تو ولی ہونے کی دلیل یہ ہے کہ ولی ہر وقت اللہ سے ملنے کی طلب و جستجو میں رہتا ہے. اور ملنا اللہ سے کیسے ہوگا؟ ملنا اللہ سے کیسے ہوگا دوستو؟ موت کے بعد. تو گویا کہ ہر ولی کو موت پسندیدہ ہے, موت کو وہ ناگوار نہیں سمجھتا. تو یہودیوں جو تمنا کر کے تو بتاؤ. تو معلوم یہ ہوا کہ اگر موت اللہ سے ملنے کے لیے, لقاء رب کے لیے, اللہ سے ملاقات کے لیے ایک انسان کے دل میں طلب ہے,
ایک انسان کے دل میں اپنے رب سے ملنے کی بے انتہا طلب ہے اور اس لیے وہ موت کی تمنا کرتا ہے تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اس کا ایمان سطحی درجے سے نیچے کے درجے سے اٹھ کر کے اس مقام پہ جا چکا ہے کہ یہ اس کے ایمان کو اپنے اللہ سے ملنے کی طلب آ چکی ہے اور یہ دلیل دلیل ولایت یہ دلیل دلیل ولایت ہے اسی لیے نا اللہ نے کہا کہ ان کنتم اگر تم اللہ کے ولی بنتے ہو فتمنوا الموت تم موت کی تمنا کرو قرآن کہتا ہے وَلَن يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ اور یہودی یا وہ انسان جس نے اپنے اندر کے دل کو اللہ کی ملاقات کے لیے سوارا نہیں ہے وہ مرنے کی جی موت کے نام سے بھاگے گا ارے مرنا ارے مرنا سنیے دوستو یہ ایسے سمجھ میں نہیں آئے گا نسائی میں ایک روایت ہے بلکہ ایک دعا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی ہے اللہم انی اسألوک بعلمک الغیب وقدرتک علی الخلق احینی ما علمت الحیات خیر لی وتوفنی ما علمت الوفات خیر لی واسألوک خشیتک فی الغیب والشہادہ واسألوک الرضا بالقضاء وبرد العیش بعد الموت ولذت النظر الى وجهک الکریم والشوق الى لقائك میرا مستدل حدیث کا یہ ٹکڑا ہے والشوق الى لقائك یا اللہ میرے دل میں طلب پیدا کر دیجئے آپ اپنی ذات سے ملنے کی والشوق الى لقائك لقائك سے کون مراد ہے یا اللہ میں آپ پر ایمان لاتا ہوں آپ کی جنت کو مانتا ہوں آپ کی جہنم کو مانتا ہوں آپ کے عالم غیب کی تمام حقائق پر یقین رکھتا ہوں اور اے اللہ یہ ساری کی ساری زندگی میں امر کو کرنا یعنی جو کرنا ہے اس کو کر لیا میں نے جو نہیں کرنا اس کو نہیں کیا میں نے اور یہ سب کیوں کیا میں نے والشوق الى لقائك تاکہ میں جب تجھ سے ملوں تو تو مجھے اس کی جزا اور بدلہ دے تو اے اللہ ہر نیکی کے کرتے وقت مجھے اپنے ملاقات کی طلب پیدا کر دے میرے دل میں والشوق الى لقائك من غیر ذراء مذرۃ ولا فتنۃ مذلۃ اللہم زینا بزینۃ الایمان واجعلنا ہداۃ مہتدین آئے حضرت تھانوی حضرت تھانوی نے لکھا ہے کہ دیکھو ایک شخص کو اللہ سے ملنے کی طلب پیدا ہو جائے اور اتنی شدید طلب پیدا ہو گئی اللہ سے ملنے کی کہ خدا نخواستہ اللہ نہ کرے کہ اس کے دل میں یہ بات آئی یہ خیال پیدا ہوا کہ اللہ سے ملنا کب ہوگا بولیے مرنے کے بعد تو کہیں یہ بیوقوف آدمی لقائے رب کی بنیاد پر شوق محبت میں آ کر کے کہیں خودکشی نہ کر لے تو رسول اللہ نے دعا مانگی کہ اتنی طلب نہ ہو جائے کہ شوق لقا میں کہیں میں آپ کی معصیت کر بیٹھوں یہ حضرت تھانوی نے لکھا ہے اشرا کہ من غیر ذرا مضرۃ ولا فتنۃ مضلۃ کہ معلوم یہ ہوا کہ ملنے کی طلب تو ہو جائے آپ سے تو میں سوچوں کہ اپنے آپ کو خودکشی ہی نہ کر لوں کہ خودکشی کے ذریعے سے اللہ سے ملاقات ہوگی تو حضرت تھانوی لکھتے ہیں کہ حضور نے اس کی بھی تردید کر دی گویا کہ لقائے رب کے لیے اللہ سے ملنے کے لیے یہ ہر وقت جستجو میں رہتا ہے ہر وقت طلب میں رہتا ہے اور اللہ کی یاد کو دل میں بسائے رہتا ہے میں نے آپ کو ایک روایت اور بھی سنائی ہوگی کبھی کہ اللہم اجعل حبک احب الاشیاء الی وجعل خشیتک اخوف الاشیاء عندی وقت عنی حاجات الدنیا بالشوق الى لقائی سنایا نہیں سنایا میں نے اس روایت کو وَإِذَا أَقْرَرْتَ أَعْيُنَ أَهْلِ الدُّنْيَا مِن دُنْيَاهُمْ فَأَقْرِرْ عَيْنِي مِنْ عِبَادَتِهِ یا اللہ آپ اپنی محبت تمام چیزوں کی محبت پر غالب کر دیجیے وَجْعَلْ خَشْيَتَكَ أَخْوَفَ الْأَشْيَاءَ عِنْدِي اور میں آپ سے ہر حال میں ڈرتا رہوں کہ میں آپ کی نافرمانی نہ کروں پھر
کیا فرمایا وجل خشیتک الاخوف الاشیاء عندي وقت انی حاجات الدنیا بالشوق الى لقائك. یا اللہ دنیا کی جب کوئی طلب مجھے آئے, کسی چیز کی حاجت ہو دنیا کے کوئی بھی چیز ہو, تو یا اللہ اپنے ملاقات کے غلبے کو میرے سینے میں اتنا جمع دینا کہ میں آپ کے ملنے کے دیدار کے تمنا میں میں دنیا کی ہر حاجت کو فراموش کر دوں. جی وقت انی حاجات الدنیا بالشوقی الى لقائی, دنیا کی کوئی بھی حاجت میرے دل میں کیوں مقابلہ دو چیز کا ہوگا, مجھے یہ چاہیے یا یہ چاہیے, دو ہی چیز ہوگا نا بابا. تو اللہ کے رسول دعا مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ دنیا کی جب بھی طلب آئے مجھے اندر تو وقت انی میری اس حاجت کو ختم کر دینا اور اپنے سے ملنے کی ملاقات کی محبت کو غالب کر دینا کہ میں آپ سے ملنے کی طلب کی بنیاد پر اس حاجت کو بھول ہی جاؤں, یعنی میری کوئی دنیا کی حاجت نہ ہو, میری حاجت تو صرف ایک ہو کہ یا اللہ میری ملاقات کس سے ہو جائے میری. اور اس کا ثبوت بھی بخاری کی روایت نے دے دیا, آخری وقت میں رسول اللہ نے فرمایا اللہم رفیق الاعلی, اس کا ثبوت بھی مل گیا بخاری میں وہاں جا کر. تو کیا فرمایا حضور نے وقت عنی حاجات الدنیا بالشوق الى لقائی واذا اقررت اعین اہل الدنیا من دنیاهم. یا اللہ ایک دنیا والا دنیا دار انسان اپنے بنگلے کو دیکھتا ہے, اپنے دائیں بائیں نوکر خادموں کو دیکھتا ہے, انواع و اقسام کی کھانے معقولات و مشروبات کو دیکھتا ہے, دائیں بائیں اپنے ملبوسات کو دیکھتا ہے, حسین و جمیل خوبصورت خواتین بیویوں کا ڈھیر دیکھتا ہے جی, اور پھر اس کو اس کی آنکھ ان چیزوں سے ٹھنڈی ہوتی, ہائے میرا بیٹا, ارے ماشاءاللہ, ہائے میرا مکان, ہائے میری حسین و خوبصورت بیوی, ہائے میرے لباس فاخرہ, ہائے میرے احوال, میرا کر اور میرا فر, میرا جاہ اور میرا باہ. تو یا اللہ حضور دعا کر رہے ہیں, یہ حضور کے دعا کا ترجمہ کر رہا ہوں. کیا وَإِذَا أَقْرَرْتَ أَعْيُنَ أَهْلِ الدُّنْيَا مِنْ دُنْيَاهُمْ فَأَقْرِرْ عَيْنِي مِنْ عِبَادَتِي. تو یا اللہ اس وقت میری آنکھ کو اپنی عبادت سے ٹھنڈا کر دینا, میں کیا کروں, دنیا دار اپنی دنیا کی چیزوں کو دیکھ کر کے مست ہوا کرے تو میں اس وقت تیری عبادت سے اپنے آپ کو مست کر لیا کروں. اب وہ روایت تو یہ روایت دونوں مل گئی نہیں مل گئی, مل گئی نہیں, شرح معلوم ہو گئی. کیا کہ اگر اللہ سے دیدار کی بنیاد پر موت کی تمنا اور طلب ہے تو یہ مباح ہے بلکہ مطلوب ہے. کیوں, الموت جسرن یوسل الحبیب الى الحبیب, موت تو ایک پل ہے, ایک برج ہے, حبیب کو محبوب سے ملا دیتی, گزرنا اسی راستے سے ہے. میں نے حضرت خلیل ابراہیم کا پچھلے سب ہفتے واقعہ سنا دیا تھا آپ کو, دوبارہ نہیں دہرانا ہے مجھے. تو معلوم یہ ہوا کہ مصائب سے پریشان ہو کر کے موت کی تمنا کرنا نہیں چاہیے, جیسے عام لوگ ہوتا ہے. ابھی آ رہی ہے روایت, کتنا وقت ہو گیا, 15 منٹ باقی, الحمدللہ حدیث مکمل کر لیں گے آج. مصائب و پریشانی سے فرار کے لیے موت کی تمنا کرتا ہے تو یہ عند اللہ پسندیدہ. ارے بابا کہتے ہیں کیا شعر ہے, پڑھیے نا آپ لوگ, پریشان ہو کے کہتے ہیں کہ ہم مر جائیں گے اور مر کر بھی چین نہ ملا تو کدھر جائیں گے. جی تو اس عالم میں موت کی تمنا درست نہیں ہے. ہاں موت کی تمنا نہیں ہے, اللہ سے دعا کیا گیا کہ یا اللہ فتنے میں مجھے نہ ڈالیے اور فتنہ جب آئے اس سے پہلے مجھے اٹھا لیجئے سلامتی کے ساتھ, یہ مباح ہے. اور اللہ کی ملاقات کی محبت میں شوق میں موت کی تمنا کرنا یہ اولیاء کاملین کا کام ہے, یہ اولیاء کاملین کا کام ہے. اب چلیے آگے ایک لفظ اور سمجھا دیں آپ کو. حدیث میں آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے
وما ترددت عن شيء انا فاعله ترددي عن نفس عبدي المؤمن يكره الموت وانا اكره مساءته. بخاری کی روایت کے مطابق اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس حدیث قدسی میں کہ جو چیز مجھے کرنا ہی کرنا ہے ان میں سے سب سے زیادہ پسو پیش, تردد کا ترجمہ پسو پیش, اللہ کی شان کے مناسب نہیں ہے یہ, لیکن آپ کی تفہیم کے لیے یہ الفاظ آیا کہ ایک آدمی مرنا نہیں چاہتا اور اللہ تعالیٰ سے ملاقات بغیر موت کے ہوتا نہیں, تو اللہ تعالیٰ پھر کیا کرتے ہیں تدبیر, ہر انسان کو طبعی طور پر حیات محبوب ہے, ہر انسان کو طبعی طور پر حیات محبوب ہے اور موت کو ناپسند سمجھتا ہے, اور اللہ پاک جل مجدہ سے ملاقات بغیر موت کے ممکن نہیں ہے, اور اللہ بھی نہیں چاہتے کہ مومن کو تکلیف دی جائے, اللہ بھی نہیں چاہتے کہ مومن کو تکلیف دیا جائے. محدثین نے لکھا کہ اللہ تعالیٰ نے پھر لطائف الحیل استعمال کیے, کیا ہوا, کاروبار میں اچانک نقصان ہو گیا تصور سے بالا تر, یہ محدثین نے لکھا. ایک مثال, بچے کی نافرمانی پہم ماں کو یا باپ کو ستا رہی ہے اور بچے کے ستانے کی بنیاد پر اتنا ملول خاطر ہوتا ہے, اتنا ملول خاطر ہوتا ہے کہ خود یہ تمنا کرنے لگتا ہے کہ اب تو اللہ پاک اٹھا لیتے, لیکن یہ اذیت نہیں ہوتی جی. اچانک جسم میں کوئی بیماری لاحق ہو گئی, اپنے ارادے سے یہ استنجا روم تک بیت الخلاء تک جانا چاہتا ہے لیکن راستے ہی میں اس کے کپڑے خراب ہو گئے, پیشاب کے لیے اٹھتا ہے اور قوت ممسکہ جو پیشاب کو روکتی ہے اور پھر ارادہ کے آتے ہی بٹن کو آن کر دیتی ہے, پیشاب نکل جاتا ہے, یہ اس کے قابو میں نہیں رہی ہے. اب یہ جو کوئی بھی ملنے جاتا ہے تو اس سے خود ہی کہتا ہے کہ مولانا صاحب دعا کیجئے گا کہ اللہ ایمان پر خاتمہ دے دیے. اب یہ خود ہی مرنے کی, یہ سب کیا نظام ہے جی, یہ اللہ کا خود نظام ہے تاکہ مومن بندہ اپنے زبان سے اللہ سے ملنے کی خود تمنا ظاہر کر دے, یہ اس کا ایک طریقہ ہے. اس کا کیا ہے, یہ ایک طریقہ ہے. کیوں, بندے کو فطری طور پر حیات محبوب تھی اور قدرت کو بالجبر اس کو لانا نہیں ہے, تو اللہ تعالی نے احوال کچھ ایسے پیدا کر دیے کہ بوڑھا باپ بوڑھی ماں خود یا بیمار انسان بیماری سے پریشان ہو کر کے مومنانہ زندگی گزار رہا ہے, اب یہ خود اللہ کے پاس آنے کی تمنا کرتا ہے, اس لیے کہ ایمان کی بنیاد پر جتنے بھی آلام ہیں مصائب ہیں موت ان سب کے دروازے کو کیا کر دیتی ہے, بند کر دیتی ہے. لاکھ پریشانی ہو آپ کو اور انشاءاللہ ایمان والی زندگی ہے, تو مرنے کے بعد آپ کی پریشانی باقی رہے گی جی, باقی رہے گی. ارے بابا, ترمذی میں روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن دو شخص کو اللہ لائیں گے, ایک پرنس شہزادہ ہوگا اور ایک دنیا کا سب سے قلاش فقیر تنگ دست انسان ہوگا, لیکن تنگ دست و فقیر کی پوری زندگی ایمان والی ہوگی اور اس پرنس و شہزادے کی پوری زندگی طغیانی کی ہوگی, سرکشی اور نافرمانی کی ہوگی. اللہ بلائیں گے دونوں کو, آ میرے پاس, دونوں جائے گا, اللہ فرشتے سے فرمائیں گے کہ اس پرنس اور شہزادے کو لے جا اور جہنم میں ایک دفعہ خفا غم سہو گم ستن واحدا, ایک دفعہ جا اس کو جہنم میں یوں داخل کر کے نکالنا. فرشتے لے جائیں گے اللہ کے حکم سے, داخل کر دیں گے اور نکال لیں گے, کہاں, جہنم میں. کس کو, اس پرنس اور شہزادے کو جس کو زندگی میں کبھی کوئی تکلیف
دکھ مصیبت آلام پریشانی ٹینشن کچھ نہیں، بنداس زندگی گزرتی تھی. اللہ اس سے پوچھیں گے کہ حل رأیت خیرا قطو، یہ حدیث قدسی، اللہ پوچھیں گے حل رأیت خیرا قطو کہ تجھے کبھی خوشی حاصل ہوئی، حالانکہ پوری زندگی اس کی خوشی میں گزری تھی. اب سنیے روایت، حدیث میں ہے کہ وہ پرنس، وہ شہزادہ جس کو کبھی تکلیف نہیں ہوئی، ایک سیکنڈ جہنم میں جا کر کے آیا ہے، صرف کہے گا اللہ کی قسم کھا کر کے، واللہ ما رأیت خیرا قط، اے اللہ تیرے جاہ و جلال کی قسم، میں نے تو کبھی سکھ آرام چین دیکھا ہی نہیں. یہ یہیں پہ رہنے دی. اب وہ فقیر تنگ دست مفلس قلاش کو اللہ بلائیں گے، او ادھر آ. اللہ کہیں گے فرشتے سے کہ لے جا اس کو، ذرا جنت میں داخل مت کرنا، غمسہ غمسطن واحدہ، ایک دفعہ داخل کر کے نکال لینا. یہ لے جائیں گے اس کو جنت میں، یوں داخل کر کے نکال لیں گے، وہ بھی آئے گا اللہ کے پاس. اللہ پوچھیں گے اس سے کہ حل رأیت بوسن قطو، کبھی تجھے کوئی تکلیف ہوئی تھی، حالانکہ اس کی ہول لائف امیر روٹی کھا لیا صدیق ماما کے ہاں، سو گیا گریر مسجد میں آ کر کے، کپڑا نہیں ہوا تو مانگ لیا قاری رکن الدین سے، ٹوپی نہیں تھی تو مانگ لیا امین بھائی سے، جی لیٹرین لگی تو چلا گیا بلدیا کے لیٹرین میں. پوری زندگی اس طرح گزری، لیکن جب مؤذن کہتا تھا اللہ اکبر تو وہ صفے اولا میں موجود رہتا تھا، رات کو سب سوتے تھے اور یہ روتا تھا، جی رات کو سب روتے تھے اور یہ سب سوتے تھے اور یہ، تو سونا دلیل سعادت نہیں اور رونا دلیل پریشانی نہیں. جو مقرب ہوتا ہے وہ روتا ہے، جو غافل ہوتا ہے وہ سوتا ہے، جو غافل ہوتا ہے وہ سوتا ہے. اچھا بابا، تو گویا کہ ایک لمحہ، ایک سیکنڈ کا دخول جہنم میں داخل ہونا، پوری زندگی کے پرنس کی، شہزادے کی دماغ سے راحت و سکون کو ختم کر دے گی. اور ایک سیکنڈ کا جنت میں داخل ہونا، اس فقیر و تنگ دست کی پوری زندگی کی تکلیف کو ختم کر دے گی. تو ہوتا کیا ہے، بیوی کی نافرمانی بڑھاپے میں، جتنے بوڑھے ہیں سن لو، یہ اللہ کی طرف سے تدبیر ہے رفیق. کبھی گھبرا جانا کہ یار گھر آتا ہوں اور کہہ دیتی ہے ٹماٹر لے کے آؤ، نہیں بابا یہ تدبیر ہے. کیوں؟ تذکیر کے لیے، تاکہ اللہ ہمیں اور آپ کو آخرت کی طرف مائل کر لے اور اللہ اپنی ملاقات کی طلب پیدا کر دے، چونکہ وہ میرا خالق ہے نا، تدبیر بھی وہی کر رہا ہے. اب تدبیر بھی کاروبار میں اسی نے جان بوجھ کے نقصان دلوا دیا، پورا کنٹینر لے کے بھاگ گیا، یہ لو ویئر ہاؤس میں آگ لگ گئی. اب ہوگا کیا، یہ اللہ کی طرف مائل ہوگا. کیا ہوگا؟ اللہ کی طرف یہ مائل ہوگا. اللہ تعالی چاہتا ہی یہی تھا کہ مومن بندہ آنے سے پہلے پہلے وہ مجھے یاد کر لے، کیونکہ اگر وہ مجھے یاد کر لے گا تو آتے ہی میں اس کا استقبال کر لوں گا. تو اس لیے اللہ یہ تدبیر کرتے ہیں، کبھی بچے کی نافرمانی، کبھی اپنی بیماری، کبھی کاروبار میں نقصان، کبھی کسی سے کوئی اور تکلیف، یہ سب کے سب تدبیر ہے اللہ کی طرف سے، تاکہ مومن اللہ کی طرف مائل ہو جائے. اور مائل ہوا، اس نے تمنا ظاہر کی اور اللہ کا پیغام آیا اور یہ پہنچ گیا اللہ کے پاس. اس لفظ کو ادا کرنے کے لیے اللہ تعالی نے لفظ تردد کو استعمال کیا، اس خوبصورت پیرائے اسلوب کو بیان کرنے کے لیے کہ بندہ فطرتاً حیات کو محبوب رکھتا تھا، لیکن میں نے ایسی تدبیر کر دی کہ اب یہ حیات کو محبوب نہیں سمجھتا ہے، اب تو یہ میرے پاس آنے کے لیے تیار ہے، اب تو یہ میرے پاس آنے کے لیے. اسی کو بخاری کی روایت میں مولانا حضور نے فرمایا، وہ بھی حدیث قدسی، کہ جو بندہ اللہ سے ملنا چاہتا ہے اللہ بھی اس سے، من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءہ، اللہ بھی ملنا چاہتا ہے. اور جو اللہ سے ملنا
کبھی گھٹنوں میں درد کبھی کمر میں درد ستار بھائی کبھی رات میں نیند نہ آئے کبھی دانت کے جاروں میں درد بڑھاپے میں یہ سب تکلیفیں ہوتی ہوتی نہیں ہوتی یہ دلیل ہے کہ اللہ پاک الارم لگا رہے ہیں کہ تو ہوشیار ہو جا میں تجھے بالجبر لانا نہیں چاہتا ہوں اس تکلیف کی بنیاد پر تو لوگوں سے مل نہیں سکتا ہے تو تو مجھے یاد کرے گا اور میرا مقصد تو یہی تھا کہ تو مجھے یاد کر لے تاکہ میں تجھے یہاں جنت میں بسا دوں گا تو اس تدبیر کے لیے اللہ پاک نے کیا استعمال کیا تردد کا لفظ اللہ سے دعا کیجئے کہ ہم اللہ کے پاس جانے سے پہلے پہلے اللہ کی محبت کو دل میں اسی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا وقت عنی اللہم اجعل حبک احب الاشیاء الیہ واجعل خشیتک اخوف الاشیاء عندی وقت عنی حاجات الدنیا بالشوق الی لقائک یا اللہ دنیا کی ہر حاجت کو ختم کر دیجئے بس ایک ہی طلب ہو میری کہ میں آپ سے ملوں آپ سے ارے بابا وہ اللہ کتنا باکمال ہوگا یہ دیکھیے تو کتنی شکلیں ہیں ہر ایک کی شکل الگ الگ ہے نہیں جی وہ کتنا باکمال ہوگا ہر ایک کی آواز الگ کروڑہا کھربہا انسان ہیں ہر ایک کا بسما فنگر جی اور کہتے ہیں یہ تو کبھی بھی ہو بھی سکتا ہے ایک کسی کا دوسرے سے لیکن آنکھ کا وہ خود کتنا باکمال ہوگا اس سے جب ملیں گے تو کیا مزہ آ جائے گا آئے گا نہیں آئے گا اور ڈریے مت بابا لوگ اللہ تعالی سے ملنے سے ڈرتے ہیں ڈرتے نہیں ڈرتے ابو سے ملنے سے نہیں ڈرتے امی سے ملنے سے جی اپنے ملک میں جانے سے اور ہمارا ملک تو جنت ہے اور وہاں جانے سے ہم ڈرتے ہیں نہ بابا بھی نہیں مرنا بابا مجھ صاحب ابھی نام مت لیجئے بابا نہیں بابا اللہ کی محبت پیدا کیجئے اسی کو قرآن نے کہا ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ ایمان والا سب سے زیادہ محبت کس سے کرتا ہے اللہ سے محبت کرتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں جہاں وہ میں نے ابھی سنایا ہے غیر مفتون دعا مانگی اللہم انی اسالک حبک وحب من یحبک والعمل الذی یبلغنی حبک اللہم اجعل حبک احب الی من نفسی ومالی واہلی ومن الماء البارد اللہ تعالی ہم سب کو یہ نعمت عطا فرما دے بس بابا بس اللہ تعالی ہم سب کو نیکی کی توفیق فرمائے انشاءاللہ اب اگلے ہفتے دوسری حدیث کا درس ہوگا دعا کیجیے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک وبارک وسلم علیہ یا اللہ خطاؤں کو بخش دیجیے درگزر کر دیجیے فضل کا کرم کا عافیت کا راحت کا معاملہ پیدا فرما دیجیے یا اللہ اپنی محبت کو ہمارے باطن میں پیوست کر دیجیے یا اللہ اپنے سے ملنے کا شوق پیدا کر دیجیے یا اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا مانگی ہے والشوق الی لقائک من غیر ضراء مضرۃ ولا فتنۃ مضلۃ اللہم زینا بزینۃ الایمان اللہم اجعلنا ہداۃ مہتدین یا اللہ یہ نعمت ہم سب کو عطا فرما دے یا اللہ محض اپنے لطف سے کرم سے فضل سے اس مبارک مہینے کی جتنی خیرات تقسیم ہو رہی ہے محض اپنے فضل و عنایت سے ہم سب کو عطا فرما دے یا اللہ ہماری دعا کو قبول فرما لے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین جزاک اللہ خیر